يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أكل وشرب وذكر لله عز وجل. أيام آج ہماری پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن اور جتنے یہاں پہ ایتھلیٹس ہیں جکارتا میں، ان کی طرف سے پوری قوم کو عید مبارک۔ میرے لیے نہایت خوشی کی بات ہے کہ میں آج ایتھلیٹس ولیج جکارتا انڈونیشیا سے اپنے ایتھلیٹس کے ساتھ یہاں عید منا رہا ہوں۔ میری طرف سے پوری قوم کو، کھلاڑیوں کو عید مبارک۔ پاکستان کے اپنی بہنوں، ماؤں، بھائیوں، بزرگوں اور بچوں کو دل کی گہرائیوں سے عید الاضحیٰ مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، اور اس میں میسج یہی دوں گا کہ ہماری پاکستان ہاکی ٹیم کی طرف سے اور سارے پارٹیسپینٹس جو ایشین گیمز کے ہیں ان کی طرف سے آپ کو بہت بہت عید مبارک۔ اور میں میسج یہ دوں گا آپ کو کہ صفائی کا خیال رکھیں، کہ صفائی ہماری نصف ایمان ہے۔ پاکستان، ہمارے بھائیوں کو عید مبارک دل کی گہرائیوں سے۔ چونکہ ہم لوگ ایشین گیم جکارتا میں ہیں، دل تو ہمارا اپنے بھائیوں کے ساتھ، پاکستانیوں کے ساتھ ہے۔ ہم سب کی طرف سے عید مبارک۔ پاکستان میں جو ہمارے بہن بھائی ہیں، ان کے لیے گزارش ہے کہ وہ ہمارے لیے یہاں پہ جو آئے ہوئے پلیئرز ہیں ان کے لیے دعا کریں تاکہ وہ یہاں پہ کامیابی حاصل کریں۔